अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। कल बैरिस्टर गौहर साहब ने इमरान खान साहब से मुलाकात और इस्लामाबाद के कत्लेआम के हवाले से इमरान खान साहब का जो मौक़िफ़ था वो सबके सामने रखा, लेकिन उसके बाद इमरान खान साहब के अपने ट्विटर अकाउंट से जो ट्वीट हुआ है उसमें और बैरिस्टर गौहर साहब के बयान में ये जो गुफ्तगू की है उसमें ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। ये कैसे मुमकिन था कि बैरिस्टर गौहर साहब जनरल डायर की जो मिसाल दी है खान ने वो भूल जाते? कैसे मुमकिन था कि अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले से जो इमरान खान साहब ने बातचीत की उसे भूल जाते? लेकिन बहुत सारी बातें ऐसी थी जो बैरिस्टर गौहर साहब नहीं बता सके, बल्कि उनकी ज्यादातर फोकस इस चीज पर था कि फलाने को खान साहब ने खराज तहसीन पेश किया है, फलाने कायदत को खराज तहसीन पेश किया है, फलाने को खराज अकीदत, फलाने को खराज मोहब्बत और पता नहीं क्या क्या पेश किया है। लेकिन खान साहब के जो ट्विटर अकाउंट से ट्वीट हुआ है वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन उससे पहले जिस कायदत के बारे में बैरिस्टर गौहर साहब कह रहे थे कि जनाब इन्हें खराज तहसीन, खराज मोहब्बत और पता नहीं क्या क्या खराज पेश किया है, ये एक ऑडियो मंजर आम पर आई है और ये महर शराफत साहब की और अली अमीन गंडापुर साहब की है। आप सिर्फ गुफ्तगू सुने, आप सुने कि क्या कोऑर्डिनेशन थी, आप सुने कि ये तारीख का सबसे बड़ा प्रोटेस्ट या एहतजाज जब लीड कर रहे हैं, जब उसे लेकर इस्लामाबाद में पहुंच रहे, तो इनकी गुफ्तगू, इनकी कोऑर्डिनेशन, इनकी अंडरस्टैंडिंग ये किस लेवल पर है और ये किस लेवल पर जाकर गुफ्तगू और बातचीत और गालम गलोच हो रही है, इससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि चीजें किस तरह से थी और किस तरह से चलाई जा रही थी। पहले ये ऑडियो सुन लें। और भाई आप पहले वीडियो देख लें, आप वीडियो देख लें, बेहतर होता। तेरी माँ की बारात थी, तेरी बहन की बारात थी, तूने मुझे रिश्ता देना है बहन का, कि तू कहता मैं बुज़िल हूं और तू बहुत बहादुर है, ठीक है पीछे तू बात कर लो। तू इंसान अली भाई मैं जुड़ूंगा बच्चे सबर मैनू फायर मार दी यार, तू मैनू फायर मार लवी अगे जेड़ा तू फायर मारा मैनू मार ली तू। तेरे जैसे बंदे को फायर नहीं मारते। 500 बंदा मरवा के आ गया, तेन शर्म नहीं आई, तू मैनू गल्लां सुनांदे हैं। उथे मारदा ना फायर, उन्होंने क्यों नहीं मारे? तो मैंने फैर मार लई, माँ का रिश्ता देना ही, भैन का रिश्ता देना ही, और एक बड़ी ही अजीब और गरीब किस्म की जुबान इस्तेमाल की जा रही है। दिस इज हाउ ये एहतजाज लीड हो रहा था, ये आगे बढ़ रहा था, ये चीजों को चलाया जा रहा था। अब जो कल बैरिस्टर गौहर साहब ने गुफ्तगू और बातचीत की है, फिर खान साहब के जो अकाउंट से ट्वीट हुआ है, फिर जो अलीमा खान साहबा हैं, इमरान खान साहब की बहन, उन्होंने जो गुफ्तगू और बातचीत की, बल्कि आज तो अदालत में चली गई है कि हमें खान साहब से मिलने नहीं दिया जा रहा, यानी फैमिली को, उनकी बहनों को खान साहब से मिलने नहीं दिया जा रहा, लेकिन बाकी सारे जाकर मिल भी रहे हैं, बाहर आकर मीडिया में बातचीत कर रहे हैं और गुफ्तगू भी सब चीजें हो रही हैं। अब हैरानकुन तौर पर इमरान खान साहब के ऊपर मुकदमा कर दिया गया है। जनाब रेंजर्स के जो एहलकार गाड़ी के नीचे आए हैं, अभी उस वीडियो उसकी मौजूद है। मतियुल्लाह जान साहब ने वो सब बता दिया कि जनाब किस तरीके से वो गाड़ी के हादसे का शिकार हुए, लेकिन वो कत्ल का मुकदमा भी इमरान खान के खिलाफ हुआ है। इमरान खान साहब ने जो ट्वीट किया है, उनके अकाउंट से जो ट्वीट हुआ है वो इस तरह से है कि इमरान खान का कौम के नाम पैगाम, इस्लामाबाद कत्लेआम के शोधा का सुनकर इंतहाई रंजीदा हूं। दौरे हाजिर के जनरल डायर ने जलियांवाला बाग की तारीख दोहराई है, यानी तारीख के एक बदतरीन वाकये के साथ इमरान खान साहब ने बताया कि जनाब इसी तरह का वो वाकया था, वो हुआ था। इन शोधा का खून नाहक जाया नहीं होने देंगे, हम इन शोधा का केस अक़वाम मुत्तहिदा समेत हर फोरम तक लेकर जाएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा यानी इसका मतलब यह है बैनुल अक़वामी कोर्ट ऑफ जस्टिस, बैनुल अक़वामी अदालतें, इंसानी हुकूक की तंजीमें, और अक़वाम मुत्तहिदा ज़ाहिर दुनिया का सबसे बड़ा फोरम है। हकीकी आज़ादी की तहरीक इन हथकंडों से रुकने वाली नहीं है, ना मैं पीछे हटूंगा और ना ही पाकिस्तानी कौम पीछे हटेगी। अगर हमने आज हार मान ली तो पाकिस्तानी कौम का कोई मुस्तकबल नहीं होगा। पुरअमन एहतजाज पर पाकिस्तान का बुनियादी हक है, पुरअमन एहतजाज हर पाकिस्तानी का बुनियादी हक है, और वो पाकिस्तान में कहीं भी किया जा सकता है। 9 मई को भी हमारे 25 कारकुनों को शहीद किया गया, और इस बार भी पुरअमन मुजाहिरीन को गोलियां मारकर खून की होली खेली गई है, और दर्जनों शहरियों को शहीद किया गया है, जो कि बदतरीन डिक्टेटरशिप में भी नहीं किया गया। अभी जुबान देखें, अब ये कॉन्टेक्स्ट देखें, अब खान साहब को आप सोचें, यही जवाब इमरान खान साहब का आना था। लेकिन बैरिस्टर गौहर साहब कह रहे थे कि ना गोली इशू नहीं है, गोली लगना मसला नहीं है, गोली चलाई क्यों और पता नहीं किसने चलाई, पता नहीं संजरानी पर, मैं अजीब गरीब वो गुफ्तगू थी। हमारी कॉल पर लाखों पाकिस्तानी तमाम तरह रुकावटों, गिरफ्तारी और धमकियों के बावजूद आईने पाकिस्तान और जमहूरियत की बहाली और सियासी कैदियों की रिहाई का मुतालबा लेकर इस्लामाबाद पहुंचे, लेकिन इन पुरअमन लोगों पर इस्लामाबाद पहुंचे, लेकिन इन पुरअमन लोगों पर जुल्म के पहाड़ तोड़े गए हैं। इस बार शेलिंग और रबर बुलेट से आगे बढ़कर स्नाइपर और दीगर जानलेवा असलहे से कत्लेआम किया गया है, जो डेथ सर्टिफिकेट्स में भी सामने आ चुका है। दर्जनों मुजाहिरीन को शहीद और सैकड़ों को जख्मी किया गया है, और 6000 से ज्यादा कारकुनों को झूठे केसेस में गिरफ्तार किया गया है। 6000 से ज्यादा, ये बहुत बड़ी तादाद है। मैं सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा करता हूं कि गैर जानिबदार जुडिशल कमीशन बनाकर इस कत्लेआम की तहकीकात करवाई जाएं, और कत्लेआम का हुक्म देने वाले और इसमें मुलव्विस अनासिर को सख्त तरीन सजाएं दिलवाई जाएं। मैं मुतालबा करता हूं कि शोधा और जख्मियों के हवाले से
اسلام آباد اور راولپنڈی کے ہسپتالوں کا ڈیٹا جلد از جلد پبلک کیا جائے اور تمام ہسپتالوں اور سیف سٹی کی سی سی ٹی وی فوٹیج محفوظ کی جائے تاکہ 9 مئی کی طرح شواہد غائب نہ کیے جا سکیں. ابھی سی سی ٹی وی ویڈیو یہ شواہد غائب نہ ہو, شہداء کا ریکارڈ سامنے آئی, زخمیوں کا ریکارڈ سامنے آئی, مسنگ کا ریکارڈ سامنے آئی. یہ تحریک انصاف کی قائد بریس گور صاحب یہ کہتے ہیں, ان سے پوچھا گیا کہ جناب آپ وہ گئے کیوں نہیں جنازوں کے اوپر, آپ اسپتال میں کیوں نہیں پہنچے؟ انہوں نے کہا جناب 4 دفعہ تو میں گڈاپور صاحب سے ملاقات کی ہے, پھر میں نے 17 دفعہ تو جو پولیٹیکل کمیٹی ہے, پھر جو فلانی کمیٹی ہے, فلانی کمیٹی میں جاتا رہا ہوں, 17 ایم این ایز یا ایم پیز میرے گھر آئے تو میں مصروف تھا. تو وہ کہتے ہیں میں گھر میں بہت زیادہ مصروف تھا, میں نہیں جا سکا. میں نے اپنی پارٹی اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو ہدایت دی ہے کہ شہداء کے لواحقین اور زخمیوں کی دیکھ بھال اور ان کی فلاح و بہبود کی ذمہ داری لیں. جو لوگ لاپتہ ہیں ان کی بازیابی کے لیے تمام تر توانائی خرچ کریں اور جو لوگ گرفتار ہیں ان کے کیسز کی پیروی کرنے والے وکلاء کی ٹیمز کی حوصلہ افزائی کریں. اسلام آباد قتل عام کے خلاف پشاور میں شہداء مارچ کا انعقاد کیا جائے اور پارلیمنٹ کا سیشن جلد از جلد بلا کر قرارداد پیش کی جائے. اوورسیز پاکستانی دنیا بھر میں اس قتل عام کے خلاف آواز اٹھائیں اور پاکستان میں جاری ظلم و بربریت کے حوالے سے آگاہی مہم چلائیں. میں اسلام آباد پہنچنے والے لاکھوں پاکستانیوں کو سلام پیش کرتا ہوں. علی امین, بشرا بی بی, عمر ایوب, خالد خورشید, عالیہ حمزہ, شاہد خٹک, نوجوان لیڈرز سمیت مارچ کو لیڈ کرنے والے تمام سینئرز اور جونیئرز, پارٹی ممبران اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز کا سراہتا ہوں. اس میں گنڈاپور ہیں, بشرا بی بی ہیں, عمر ایوب صاحب ہیں, خالد خورشید ہیں, عالیہ حمزہ ہیں, شاہد خٹک ہیں, بریس گور صاحب کا بہرحال نام نہیں ہے, علی امین جو علی محمد خان صاحب ان کا بھی نام نہیں. پنجاب اور اسلام آباد میں جیسے کرفیو کا ماحول بنا کر تحریک انصاف کے کارکنوں پر کریک ڈاؤن کیا گیا ہے اور ملک کی معیشت کو کھربوں روپے کا نقصان پہنچایا گیا ہے, یہ کسی بھی مہذب معاشرے میں قابل قبول نہیں ہے. تو سخت ترین جو رد عمل ہے وہ عمران خان صاحب کی جانب سے آیا ہے. پھر سعد خان صاحب نے کہا کہ تحریک انصاف کے کارکن متحد اور منظم ہوں, ملک پر مسلط مافیا کے خلاف اپنی حق کی آزادی کی جدوجہد کی اگلے مرحلے کی تیاری کریں. یعنی خان نے یہ بھی کہہ دیا کہ جناب میں پیچھے نہیں ہٹوں گا, میں کسی بھی طور پیچھے نہیں ہٹوں گا, اور پھر اگلے مرحلے کی بھی تیاری کریں. یعنی اس کے بعد ایک دفعہ پھر سے اپنے رائٹس کے لیے, اپنے حقوق کے لیے عوام سڑکوں پر آئے گی, پرام طریقے سے آئے گی اور چیزوں کو آگے لے کر جائے گی. تو یہ عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے. لیکن بریسٹر گور صاحب نے جو آ کر خراج تحسین, محبت, پھول نچھاور کرنا وہ بریسٹر گور صاحب کرتے ہیں. علیمہ خان صاحبہ نے ایک انٹرویو دیا وائس آف امریکہ کو. اب یہ بڑا انٹرسٹنگ انٹرویو ہے, جب میں یہ ویڈیو کر رہا ہوں تو 2 گھنٹے پہلے یہ انٹرویو دیا گیا ہے. علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں یہ احتجاج نہیں بلکہ قتل عام کیا گیا ہمارے اوپر. پولیس والے ہمارے گلے مل رہے تھے, پھر اچانک 3:30 بجے سنائپرز نے شوٹ کرنا شروع کر دیا. ہم نے بار بار پیغامات بھیجے کنٹینر پر کہ لوگوں کو پیچھے بلائیں چونکہ اوپر بلڈنگوں پر, بڑی بڑی بلڈنگوں پر سنائپرز بیٹھے ہوئے ہیں, لوگوں کو پیچھے بلائیں, لیکن ہماری آواز کنٹینر تک نہیں پہنچنے دی گئی. مین کنٹینر جہاں سے لاؤڈ سپیکر لگا ہوا تھا, جہاں سے سب کو ڈائریکشن دی جا رہی تھی. انہوں نے کہا کہ جناب ہم نے پیغام بھیجا لیکن ہمارا پیغام کنٹینر تک پہنچا ہی نہیں. پھر انہوں نے کہا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے میرے ذریعے خان صاحب کو پیغام بھیجا تھا کہ ابھی تاریخ نہ دیں احتجاج کی, لیکن خان صاحب ظاہر تاریخ دے چکے تھے اور عمران خان نے کہا کہ میں نے نومبر کی تاریخ دینی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جناب خان صاحب کے ساتھ ہمیں ملنے نہیں دیا جا رہا, اور عمران خان صاحب کو ایک پیغام بھیجا گیا اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے اور کہا یہ گیا کہ 10 دن اگر آپ احتجاج آگے کر لیتے ہیں تو ہم آپ کو چھوڑ دیں گے, یا پھر جو جس طرح سے شہزاد اکبر صاحب نے یہ گفتگو کی ہے کہ خان صاحب کو کہا گیا 1 ہفتے کے بعد آپ کو ریلیز کر دیں گے, آپ جا کر بیٹھے نتھیا گلی میں, ٹھنڈا جگہ ہے, وہاں پر واک شاپ کریں, ہائکنگ کریں, تصویروں لیں, آپ نے کسی بڑے کا نام نہیں لینا ہے, معاملات سارٹ آؤٹ ہو جائیں گے. لیکن عمران خان نے کہا کہ سوال ہی پتہ نہیں ہوتا, میں آپ کی نیتیں جانتا ہوں. تو خان نے مکمل طور پر انکار کیا. لیکن ایک اور خبر ہے, اور یہ پاکستان کا پرومیننٹ انگریزی اخبار ہے جی, ڈان آج کا. اب ڈان اخبار پاکستان کا سب سے بڑا انگریزی اخبار, اور سب سے پہلی جو 2 بڑی خبریں ہیں جو بالکل ہیڈ لائن کے طور پر لگائی گئی ہیں, نیو ٹاسک فورس ٹو پروب فیک نیوز آف دا پی ٹی آئی کیجولٹیز. یہ وزیر اعظم صاحب نے ایک نئی ٹاسک فورس بنا دی ہے جس کے اندر ملٹری انٹیلیجنس, انٹر سروسز انٹیلیجنس ISI, جس کے اندر FIA سائبر کرائم کے جو ڈائریکٹر ہیں, پھر جو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کے جو چیئرمین ہیں یہ لیفٹیننٹ جنرل صاحب ہیں, PTA چیئرمین ریٹائرڈ میجر جنرل ہیں حفیظ الرحمان صاحب, ان کی سربراہی میں 8 ممبرز کی کمیٹی بنا دی گئی ہے. انٹیلیجنس ایجنسیوں کے شخصیات وہاں پر موجود ہوں گے اور پروب کیا جائے گا کہ سوشل میڈیا کے اوپر اصل میں کیا گفتگو اور بات چیت کی ہے. یعنی بتیاں آپ بند کر دیں, میڈیا کا بلیک آؤٹ آپ کروا دیں, تڑ کی آوازیں سارا اسلام آباد سنیں, اور پھر کہا جائے ایکوریٹ سوشل میڈیا نے رپورٹ کیوں نہیں, ایکوریٹ کیوں نہیں کیا. یعنی جب ہزاروں لوگ, بھائی 10,000 بندہ آپ کے سامنے بھاگ رہا ہو, پھر بھگ دھڑ مچی ہو, پھر جو ساتھی انویسٹیگیٹ کر رہا تھا اسے اٹھا لیا گیا ہو, آپ کیسے امیجن کر سکتے ہیں کہ سوشل میڈیا کوئی بھی میڈیا ایگزیکٹ حقائق کو رپورٹ کر سکتا؟ جب گارڈین بین الاقوامی میڈیا الگ رپورٹ کرے, BBC الگ رپورٹ کر رہا ہو. لیکن بہرحال خبر یہ ہے پہلی کہ سوشل میڈیا نے کے حوالے سے ٹاسک فورس بنا دی گئی. دوسری خبر سن, چینجز ٹو سائبر کرائم لاز ٹو ٹائٹن نوز آن سوشل میڈیا. سوشل میڈیا کے گلے کے پھندے کو مزید کوٹنے کے لیے, مزید اسے ٹائٹ کرنے کے لیے
مزید یعنی مکے مارنے کو سننے مارنے کے لیے ایک نیا ترامیم لائی جا رہی ہے جناب پیکا قوانین کے اندر، پیکا ایکٹ کے اندر، اور جس کے بعد سوشل میڈیا کو مزید مضبوط کیا جائے گا، اور اس کے اندر سوشل میڈیا کی ڈیفینیشن ہے، جو ڈیفینیشن تعریف ہے سوشل میڈیا کی، وہ بھی تبدیل کر دی گئی ہے، اور ایک نیا ادارہ بنایا جائے گا ڈیجیٹل رائٹ پروٹیکشن کے حوالے سے، جو کہ ڈیجیٹل رائٹس کو پروٹیکٹ کریں گے۔ نیا ادارہ، نئے لوگ، اور پھندا وہی ہے جسے ٹائٹ کرنا مقصد ہے، یعنی جو سنگل ڈالا گیا ہے پاکستانی عوام کے گلے میں، اس سنگل کو مزید ٹائٹ کرنا ہے۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔